अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम नज़्म हमद के मश्की सवालात करेंगे। सवाल नंबर 1, इन सवालों के जवाब दें, यानी हमें सवालात दिए गए हैं, हम इनके मुख्तसर जवाबात लिखेंगे। सबसे पहला सवाल, हमद किसे कहते हैं? जवाब, हमद से मुराद वो नज़्म है जिसमें अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात और कुदरत कामिला की हम्द व सना और तारीफ़ व तौसीफ़ की जाए। सवाल नंबर 2, इस हम्द में अल्लाह ताला की किन किन नेमतों का ज़िक्र हुआ है? जवाब, इस हम्द में दरियाओं, सहराओं, गुलशनों, फूलों, बहारों, चाँद, सूरज, मौसमों और सितारों का ज़िक्र हुआ है। सवाल नंबर 3, अगर सारा साल एक जैसा मौसम रहता तो क्या होता? जवाब, अगर सारा साल एक जैसा मौसम रहता तो इंसान उकता जाता और यकसानियत का शिकार हो जाता। सवाल नंबर 4, सूरज से हमें क्या फ़ायदे पहुंचते हैं? जवाब, सूरज रोशनी और हरारत का सबसे बड़ा ज़रिया है। सूरज की रोशनी इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। फसलें भी सूरज की रोशनी में पकती हैं। सवाल नंबर 5, स्याही के पर्दे उठाने से क्या मुराद है? जवाब, स्याही के पर्दे उठाने से मुराद रात के अंधेरे को दिन के उजाले में तब्दील करना है। सवाल नंबर 6, आसमान पर चमकते सितारे आपको कैसे लगते हैं? जवाब, आसमान पर चमकते सितारे दिलकश और ख़ूबसूरत मंजर पेश करते हैं जो इंसान की तबीयत को सुकून और फरहत बख्शता है। आगे सवाल नंबर 2 है, सूरत फातिहा की वो आयत और उसका तर्जुमा लिखें जिसमें हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो हमें सीधे रास्ते पर चलाए और भटकने से बचाए। तो आयत है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। तर्जुमा, हमें सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई फरमा, इन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया, ना कि उनका रास्ता जिन पर गज़ब किया गया और ना उनका जो गुमराह हुए। सवाल नंबर 3, कॉलम अलिफ में दिए गए हर मिसरे का दूसरा मिसरा कॉलम बे में तलाश करें और उसे दी गई मिसाल के मुताबिक कॉलम जीम में लिखें। अब यहाँ पर हमें 3 कॉलम दिए गए हैं, कॉलम अलिफ, कॉलम बे और कॉलम जीम। कॉलम अलिफ में लिखा गया है, कॉलम बे में भी लिखा हुआ है, लेकिन कॉलम जीम को हमने खुद से पुर करना है। अब कॉलम अलिफ में जो मिसरे दिए गए हैं उनके जवाब कॉलम बे में दिए गए हैं, लेकिन हमने इनको खुद से तलाश करके कॉलम जीम में लिखना है। पहले हमें एक मिसाल दी गई है, ये मैदान सहरा बनाए हैं किसने। आगे कॉलम बे में है, बुराई के रस्तों से किसने बचाया, लेकिन कॉलम जीम में इसका सही जवाब लिखा हुआ है, यानी इसका दूसरा मिसरा लिखा हुआ है, ये बल खाते दरिया बहाए हैं किसने। अब इसी मिसाल को मद्देनज़र रखते हुए हमने बाकी मिसरों को भी कॉलम जीम में लिखना है। ये गुलशन में फूलों की रंगीन कितारें हिरास और ख़तरों से किसने बचाया, तो इसका दूसरा मिसरा है, बिखेरी हैं किसने चमन में बहारें। ये है, बिखेरी हैं किसने चमन में बहारें। ये चाँद और सूरज बनाए हैं किसने। अब हमने इसका मिसरा इसमें कॉलम बे में ढूंढना है। ये है, स्याही के पर्दे उठाए हैं किसने, सजाए हैं किसने फलक पर सितारे, लुभाते हैं शब में जो दिल को हमारे। ये हमने कॉलम जी में लिख दिया। हमें भूख के वक्त किसने खिलाया, हिरास और ख़तरों से किसने बचाया। हमें सीधे रास्ते पे किसने चलाया, बुराई के रास्तों से किसने बचाया। आगे है सवाल नंबर 4, दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाकर नज़्म के मुताबिक मिसरे मुकम्मल करें। अब हमें
نامکمل مصرے دیے گئے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہمیں جو جوابات دیے گئے ہیں ان میں سے درست جواب کی نشاندہی کرنی ہے، اس پہ ٹک لگانا ہے اور مصرع مکمل کرنا ہے۔ یہ میدانوں ڈیش بنائے ہیں کس نے؟ اب جواب ہے ہمارے پاس سبزہ، دریا، صحرا، کوہستان۔ دیکھا جائے تو یہ سارے جوابات ہی ٹھیک ہیں، یہ سب کچھ ہی اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، لیکن ہم نے نظم کے مطابق مصرع مکمل کرنا ہے، تو یہ آئے گا یہ میدانوں صحرا بنائے ہیں کس نے؟ تو ہم نے صحرا کے اوپر ٹک کا نشان لگا دیا۔ یہ بل کھاتے دریا ڈیش ہیں کس نے؟ چلائے، بہائے، دوڑائے یا بنائے؟ تو صحیح جواب ہے بہائے۔ یہ ہم نے بہائے کے اوپر ٹک کا نشان لگا دیا اور مصرع مکمل کرنے کے لیے ہم نے اوپر لکھ دیا۔ ڈیش ہیں کس نے فلک پر ستارے؟ لگائے، بنائے، دکھائے یا سجائے؟ تو صحیح جواب ہے سجائے۔ ہم نے اس پر ٹک بھی کر دیا اور اوپر لکھ کر ہم نے اپنا مصرع بھی مکمل کر دیا۔ بنائے ہیں کس نے یہ موسم ڈیش؟ سہانے، پیارے، ہمارے، سارے۔ بنائے ہیں کس نے یہ موسم سہانے؟ تو ہم نے سہانے کے اوپر ٹک کر دیا۔ یہ ڈیش میں پھولوں کی رنگین کتاریں، گلشن، چمن، جنگل، نشیمن۔ تو یہ صحیح جواب ہے گلشن۔ یہ چاند اور ڈیش بنائے ہیں کس نے؟ ستارے، تارے، موسم اور سورج۔ صحیح جواب ہے سورج۔ تو ہم نے اس پہ ٹک بھی کر دیا اور اپنا مصرع بھی مکمل کر دیا۔ آگے ہے سوال نمبر 5۔ ایک پیراگراف میں ان نعمتوں کا ذکر کیجیے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہیں۔ اب دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے ہی انسان کو سب کچھ عطا کیا ہے، انسان کے پاس جو کچھ بھی ہے ہر نعمت اللہ تعالیٰ کی ہی عطا کردہ ہے، اور بے شک وہی سب کو دینے والا ہے۔ لیکن ہم نے ایک مختصر پیراگراف لکھنا ہے جس میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں کا ذکر کرنا ہے، ان نعمتوں کا ذکر کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے کھانے کے لیے ہمیں اناج دیا، گندم کے دانے بنائے، مختلف قسم کی سبزیاں، پھل پیدا کیے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے باغوں میں پھل اور پھول اگائے، خوبصورت پھول اگائے جو انسان کی طبیعت کو فرحت بخشتے ہیں۔ پھولوں والے جو خوشبو والے جو پھول ہیں، ان خوشبو سے انسان کی طبیعت تر و تازہ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے بلند و بالا پہاڑ سجائے، جنگل بنائے، اور مختلف قسم کی نعمتیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہیں، آپ نے ان کا ذکر کرنا ہے ایک پیراگراف میں۔ سوال نمبر 6۔ کالم الف میں دیے گئے الفاظ کے ہم معنی الفاظ کالم ب میں دیے گئے ہیں۔ دی گئی مثال کی روشنی میں ہر لفظ کے سامنے اس کا درست ہم معنی لفظ لکھیں۔ ہمیں اب دوبارہ سے 3 کالم دیے گئے ہیں۔ پچھلی مثال کے مطابق پہلے تو ہم نے مصرے مکمل کیے تھے، لیکن اب ہم نے ہم معنی یا مترادف الفاظ کو کالم ج میں لکھنا ہے۔ سب سے پہلے ہے صحرا، کالم الف میں لکھا ہوا ہے سب سے پہلا لفظ صحرا۔ اب ہم نے کالم ب میں اس کا صحیح جواب ڈھونڈنا ہے، یعنی ہم معنی یا مترادف لفظ ڈھونڈنا ہے، تو وہ ہے ہمارے پاس ریگستان۔ یہ ہمیں کالم ج میں لکھا ہوا ملا بھی ہے، مثال کے طور پر دیا گیا ہے۔ اب آگے لفظ ہے گلشن، تو گلشن کا صحیح لفظ ہے ہم معنی لفظ ہے باغ، وہ ہم نے لکھ دیا کالم ج میں۔ اسی طرح پھول، گل، چاند، مہتاب، سورج، آفتاب، فلک، آسمان، ہراس، ڈر۔ جی اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا کام۔ آپ نے اس کی دہرائی کرنی ہے، سوال جواب آپ نے اپنی کاپیز پر لکھنے ہیں، یاد کرنے ہیں۔ سوال نمبر 5 کا آپ نے جواب لکھنا ہے ایک پیراگراف کی صورت میں، اور اس کی تصویر آپ نے اپنی متعلقہ ٹیچر کو بھیجنی ہے۔ باقی سوالات جو آپ کی کتاب پر حل کرنے والے ہیں وہ اپنی کتاب پر حل کرنے ہیں اور ان کو یاد کرنا ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔